کائنات کے ذائر ترکیب پر ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں ایک چیز بھی ایسی نہیں ملتی اس قانون سے باہر ہو انسان کی روحانی صلاحیتوں کا جب تذکرہ آتا ہے اور کوئی انسانی کوئی نو انسانی کا فرق روح کی ساتھ کو سمجھنا چاہتا ہے تو اس کے اوپر یہ مسلمہ منقسب ہو جاتا ہے کہ روح مسلسل حرکت چاہتی ہے اور جب تک روح روح کی حرکت قائم رہتی ہے آدمی کے اندر عمل کا سدور ظاہر ہوتا ہے یعنی زندگی دراصل حرکت کا نام کلیہ یہ بنا کہ ساری کائنات دراصل ایک حرکت ہے کائنات میں موجود تمام افراد ایک نظام کے تحت ایک دوسرے کی وابستگی کے ساتھ مسلسل حرکت میں ظاہر حالات میں ہمارے سامنے اپنی پیدائش ہے مار کے پیٹ میں پہلے دن سے پیدائش تک اور پیدا ہونے کے بعد موت تک کوئی لمحہ کوئی یا, کوئی بلی کوئی دن کوئی گھنٹہ کوئی منٹ ایسا نہیں ہے جس میں مسلسل حرکت نہ ہو اب انسانی زندگی کے دو رخے کیس آتے ہیں انسانی زندگی کا تجزیہ کرنے سے یہ بات سامنے آ جاتی کہ ہر انسان دراصل دو دماغوں میں بند ہے یا انسانی زندگی دو دماغوں پر تقسیم ہے لوح قلم میں حضور قلم بابا اولیا نے ان دو رخوں کا تذکرہ شعور اللہ شعور کے کی نام سے کیا ہے جب انسان شعور میں ہوتا ہے تو اس کی کیفیت الگ ہوتی ہے اور جب انسان لاشور میں زندگی بسر کرتا ہے تو کیفیات الگ اور بند ہوتی ہے لیکن قانون یہ ہے کہ حرکت کسی وقت ثابت نہیں ہو سکتی اس لیے انسان یا آدم کا شعوری کیفیت میں ہو لاش یا لاشوری کیفیت میں ہو اسلام حرکت کرتا رہتا ہے جب کوئی انسان شوری زندگی میں حرکت کرتا ہے اور اس کے اوپر زمان و کی پابندی عائد ہوتی ہے تو زندگی کو یا زندگی کی اس آدھے رخ کو بیداری کہا جاتا ہے اور جب کوئی بندہ لاشوری زندگی میں سفر کرتا ہے اور اس کے اوپر زمان و مکان کی گریف ٹوٹ جاتی ہے تو اس رخ یا زندگی کو بھاگ کہا جاتا ہے دیکھنے اور سمجھنے کی طرزوں کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو ہمارے اوپر اس قانون کا احکشا ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنے ارادے اور اختیار سے کسی چیز کی طرف کسی امر کی طرف کسی کردار کی طرف متوجہ رہتے ہیں تو وہ عمل ہمیں یاد رہتا ہے اور اگر ہم عمل کرنے کے باوجود ذہنی طور پر اس طرف متوجہ نہیں ہوتے تو وہ عمل بھول کے کھانے میں جا پڑتا ہے یہی حال جس طرح بیداری میں اسی طرح خواب کی زندگی میں میں بھی ہے اس طرح کوئی آدمی بیداری میں کیے عام آدھوڑک کی طرف متوجہ ہو کر اسے یاد رکھنا چاہتا ہے تو یاد رہتے ہیں اسی طرح اگر کی زندگی میں زندگی کا عام مشاہدہ ہے اور سب لوگ اس بات سے واقف ہیں کہ زندگی کی دو طرزوں میں ایک طرز یہ ہے کہ طبیعت آدمی کو اس بات پر مجبور کرتی ہے کہ وہ سو جائے پھر مجبور کرتی ہے کہ آگے بیدار ہو جائے یعنی طبیعت اس بات کی آتی ہے کہ آدمی کو سلا کر لاشور کو بیدار کر دے اور طبیعت اس بات کی آتی ہے کہ آدمی کو جگا کر بیدار کرے بیدار کر کے لاشور کو سلا دیتی اور شور کو بیدار کر دیتی لاشور کو بیدار کرنے اور لاشور کی ایکٹیویٹیز سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے ہمیں طبیعت کی اس کو سمجھنا پڑے گا اور سمجھ کر ہم اس بات کی عادت ڈال سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بیدار رہ کر لاشور کی حرکات کو بیداری میں مشاہدہ کر لے شروع شروع میں اس عادت خلاف کرنا سنجید کی خلاف ورزی کرنا ترت کے لیے بار بنتا ہے لیکن اگر آدمی اس کوشش کو جاری رکھے یعنی بیدار رہے نیند کو قریب نہ آنے دے تو دو دن اور دو رات گزرنے کے بعد طبیعت میں ایک ایسا ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے کہ لاشور حرکات بد آنکھوں کے سامنے آنے لگتی ہے اسی طرح کئی ہفتے کئی ماہ اگر جاگنے کا اہتمام کیا جائے اہتمام کر لیا جائے تو کھلی آنکھوں کے سامنے بھی لاشور کی حرکت آنے لگتی ہے اور درجہ بدرجہ آگے غیر کی دنیا سے متعارف ہو جاتا ہے بند آنکھوں سے لاشوری زندگی کو دیکھنا یا غیر کی دنیا میں داخل ہو کر غیر کی دنیا سے متعارف ہونا تصوریت کی اصطلاح میں بروج کہلاتا ہے اور جب مشق کرتے کرتے نظام کے اندر اتنی طگت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ بیداری کی حالت میں آنکھوں سے دنیا دنیا کے ساتھ ساتھ بھی مشاہدہ کرنے لگے تو اس حالت کا نام شہود ہے انسان کیا دیکھتا ہے یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ انسان وہی کچھ دیکھتا ہے جس کا کن کے بعد مظاہرہ ہو چکا ہے روح ان صاف کے بارے میں اس بات کی تشریح کی جا چکی ہے کائنات کے ذائقے ترکیب پر ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں ایک چیز بھی ایسی نہیں ملتی جس قانون سے باہر ہو انسان کی روحانی صلاحیتوں کا جب تذکرہ آتا ہے اور کوئی انسانی کوئی نو انسانی کا فرق روح کی ساتھ کو سمجھنا چاہتا ہے تو اس کے اوپر یہ مسلمہ منقسم ہو جاتا ہے کہ روح مسلسل حرکت چاہتی ہے اور جب تک روح روح کی حرکت قائم رہتی ہے آدمی کے اندر عمل کا سدور ظاہر ہوتا ہے یعنی زندگی دراصل حرکت کا نام ہے. کلیہ یہ بنا کہ ساری کائنات دراصل ایک حرکت ہے کائنات میں موجود تمام افراد ایک نظام کے تحت ایک دوسرے کی وابستگی کے ساتھ مسلسل حرکت میں ظاہر حالات میں ہمارے سامنے اپنی پیدائش ہے مار کے پیٹ میں پہلے دن سے پیدائش تک اور پیدا ہونے کے بعد موت تک کوئی لمحہ کوئی آن, کوئی بلی کوئی دن کوئی گھنٹہ کوئی منٹ ایسا نہیں ہے جس میں مسلسل حرکت نہ ہو اب انسانی زندگی کے دو آتے ہیں انسانی زندگی کا تجزیہ کرنے سے یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ ہر انسان دراصل دو دماغوں میں بند ہے یا انسانی زندگی دو دماغوں پر تقسیم ہے لوہ قلم میں حضور قلم بابا اولیا نے ان دو رخوں کا تذکرہ شعور اللہ شعور کے نام سے کیا ہے جب انسان شعور میں ہوتا ہے تو اس کی کیفیات الگ ہوتی ہے اور جب انسان لاشور میں زندگی بسر کرتا ہے تو کیفیات الگ اور مت ہوتی ہے لیکن قانون یہ ہے کہ حرکت کسی وقت ثابت نہیں ہو سکتی اس لیے انسان یہ آدم کا شعوری کیفیت میں ہو یا لاشوری کیفیت میں ہو مسلسل حرکت کرتا رہتا ہے جب کوئی انسان شوری زندگی میں حرکت کرتا ہے اور اس کے اوپر زمان و کی پابندی عائد ہوتی ہے تو زندگی کو یا زندگی کی اس آدھی رخ کو بیداری کہا جاتا ہے اور جب کوئی بندہ لاشوری زندگی میں سفر کرتا ہے اور اس کے اوپر و مکان کی گریف ٹوٹ جاتی ہے تو اس رخ یا زندگی کو خاص کہا جاتا ہے دیکھنے اور سمجھنے کی طرزوں کا جب ہم تجزیہ کرتے ہیں تو ہمارے اوپر قانون کا احکشا ہوتا ہے اگر ہم اپنے ارادے اور اختیار سے کسی چیز کی طرف کسی امر کی طرف کسی کردار کی طرف متوجہ رہتے ہیں تو وہ عمل ہمیں یاد رہتا ہے اور اگر ہم عمل کرنے کے باوجود ذہنی طور پر اس طرح متوجہ نہیں ہوتے تو وہ عمل بھول کے کھانے میں جا پڑتا ہے یہی آد جس طرح بیداری میں اسی طرح خواب کی زندگی میں بھی ہے اس طرح کوئی آدمی بیداری میں کیے اور آدھوڑک کی طرح متوجہ ہو کر اسے یاد رکھنا چاہتا ہے تو یاد رہتے ہیں اسی طرح اگر خواب کی زندگی میں کیے ہوئے آواز زندگی کا عام مشاہدہ ہے اور سب لوگ اس بات سے واقف ہیں کہ زندگی کی دو طرزوں میں ایک طرزیہ ہے کہ طبیعت آدمی کو اس بات پر مجبور کرتی ہے کہ وہ سو جائے پھر مجبور کرتی ہے کہ آدمی بیدار ہو جائے یعنی طبیعت اس بات کی عادی ہے کہ آدمی کو سلا کر لاشور کو بیدار کر دے اور طبیعت اس بات کی عادی ہے کہ آدمی کو جگا کر بیدار کرے بیدار کر کے لاشور کو سلا دیتے اور شعور کو بیدار کرنی تھی لاشور کو بیدار کرنے اور لاشور کی ایکٹیویٹیز سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے ہمیں طبیعت کی اس عادت کو سمجھنا پڑے گا اور سمجھ کر ہم اس بات کی عادت ڈال سکتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بیدار رہ کر لاشور کی حرکات کو بیداری میں مشاہدہ کر لیں شروع شروع میں اس عادت کی خلاف ورزی کرنا طبیعت کے لیے بار بنتا ہے لیکن اگر آدمی اس کوشش کو جاری رکھے یعنی بیدار رہے نیند کو قریب نہ آنے دے تو دو دن اور دو رات گزرنے کے بعد طبیعت میں ایک ایسا ٹھہراؤ پیدا ہو جاتا ہے کہ لاشور یہ حرکات بند آنکھوں کے سامنے آنے لگتی ہے اسی طرح ہی کئی ہفتے کئی ماہ اگر جاگنے کا اہتمام کیا جائے اہتمام کر لیا جائے تو کھلی آنکھوں کے سامنے بھی لاشوری حرکت آنے لگتی ہے اور درجہ بدرجہ غیر کی دنیا سے متعارف ہو جاتا ہے بند آنکھوں سے لاشوری زندگی کو دیکھنا یا غیر کی دنیا میں داخل ہو کر غیر کی دنیا سے متعارف ہونا تصوریت کی اطلاع میں کہلاتا ہے اور جب مشق کرتے کرتے نگاہ کے اندر اتنی سکت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ بیداری کی حالت میں کھلی آنکھوں سے ظاہر دنیا کے ساتھ ساتھ باقی دنیا کے کا مشاہدہ کرنے لگے تو اس حالت کا نام شہود ہے انسان کیا دیکھتا ہے یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ انسان وہی کچھ دیکھتا ہے جس کارکن کے بعد وہ مظاہرہ ہو چکا ہے روح کی صاف کے بارے میں اس بات کی تشریح کی جا سکتی ہے